देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, पहली जंग अजीम का एक आम सा डाकिया फौजी जो दूसरी जंग अजीम के सबसे अहम किरदार हिटलर के तौर पर जाना जाता है, इस शख्स का नाम यकीनन आप दोस्तों ने सुन रखा होगा, लेकिन इसकी जिंदगी के कुछ दिलचस्प गोशे शायद बहुत से लोग ना जानते हों। आज हम आपको ऐसे ही 10 हकायक के बारे में बताएंगे जिनको यकीनन आपने इससे पहले नहीं सुना होगा। हिटलर क्यों यहूदियों से नफरत करता था, ये वो सवाल है जो हर इंसान जानने की कोशिश करता है। इस हवाले से भी आपको वीडियो के आखिर में आगाह किया जाएगा। हिटलर से मुतालिक अनोखे हकायक जानने से कबल इस काफिला ज़ौक़ में शामिल होने वाले नए दोस्तों से दरखास्त करते चले कि पहले द डिस्कवरी नामी इस यूट्यूब के मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दें ताकि इल्मी, अदबी और तारीखी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए नाज़रीन, चलकर आज के मौजू का आगाज करते हैं। हिटलर जर्मन नहीं था। नाज़रीन ग्रामी, हिटलर जो जर्मनी का सफाक तरीन जर्नैल कहलाया जाता है, दरअसल इसका ताल्लुक जर्मनी से नहीं था, बल्कि वो जर्मनी के मशरकी हमसाया मुल्क ऑस्ट्रिया हंगरी में पैदा हुआ था, जो अब ऑस्ट्रिया और हंगरी नाम के 2 ममालिक में तकसीम हो चुका है। हिटलर ने वहीं तालीम हासिल की। अपने वालिदैन के मरने के बाद उसने मुसव्विर के तौर पर अपना मुस्तकबिल बनाने की कोशिश की, लेकिन इस शोबे में वो बुरी तरह नाकाम रहा। कम आमदनी के बायस उसकी जवानी की इब्तिदा तंगदस्ती से हुई और उसमें एहसास कमतरी ने घर कर लिया। आगे चलकर यही उसकी सिफाकियत की वजह बनी। नाज़रीन ग्रामी, हिटलर ने जब मुसव्विर के तौर पर खुद को नाकाम पाया तो उसने फौज में मुलाजमत का सोचा। तहम ऑस्ट्रिया हंगरी की फौज ने हिटलर को फौज में भर्ती करने से इनकार कर दिया। जंगे अजीम अवल का आगाज हुआ तो बेरोजगारी से तंग हिटलर ने अपने मुल्क ऑस्ट्रिया हंगरी की फौज में भर्ती होने के लिए इम्तिहान दिया, लेकिन उसे भर्ती करने से इनकार कर दिया गया। कमांडर ने हिटलर से कहा कि तुम इतने कमजोर हो कि राइफल नहीं उठा सकते, जंग क्या खाक लड़ोगे। मगर तारीख ने देखा कि चंद सालों बाद हिटलर ने वो रुतबा हासिल किया जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। प्यारे दोस्तों, हिटलर अपने बाप से नफरत और मां से इश्क करता था। हिटलर ने अपने बाप के मरने के बाद ही जल्द ही उसकी कब्र पर जाना छोड़ दिया। वो उसके सख्त गिर रवैये की वजह से उससे नफरत करता था, लेकिन उसे अपनी मां से बेहद मोहब्बत थी। यहां तक कि दूसरी जंग अजीम में जब उसकी शिकस्त यकीनी हो गई तो वो एक जेरे जमीन बैंकर में जा छुपा। उसी बैंकर में उसने खुदकुशी करके अपनी जिंदगी का खात्मा कर लिया। उस बैंकर के एक कोने में हिटलर ने अपनी मां की तस्वीर लटका रखी थी। दोस्तों, वो मुसव्विर बनना चाहता था। वक्त इंसान को इंसान से क्या बना देता है। हिटलर ने आगाज़े जवानी में एक अजीम मुसव्विर बनने का ख्वाब देखा। मां की वफात के बाद वो तस्वीरें बनाकर खाती पीती महफिलों में उन्हें बेचकर रोजी रोटी कमाता, लेकिन बुरा हो ऑस्ट्रिया और हंगरी के वली अहद पर चलने वाली गोली का, जिससे पहली जंग अजीम छिड़ गई। इस जंग की वजह से आलमी फौजें अपना भर्ती का मयार कम करने पर मजबूर हो गई। कमजोर लोगों को भी अच्छे पैसों पर फौज में भर्ती किया जाने लगा और हिटलर भी आसानी से फौज में भर्ती हो गया। बाद में जब हिटलर ने नाजी तंजीम खड़ी की तो मुसव्वरी की महारत उसके बहुत काम आई। अपनी तंजीम का लोगो और झंडा हिटलर ने अपने हाथ से तख्लीक किया था। अपनी फौज की वर्दी और बैजेस भी उसी ने डिजाइन किए। गो के वो सिफाकियत में किसी का सानी नहीं रखता था, लेकिन हकीकत में वो एक अजीम लीडर कहलाया जाता है। नाज़रीन ग्रामी, एक इंग्लिश फौजी जिसके निशाने पर हिटलर था, हेनरी टैंडी, वो बरतानवी फौजी जो एक गोली से हिटलर को कत्ल कर सकता था। अगर वो ट्रैगर दबा देता तो शायद 20वीं सदी की तारीख मुख्तलिफ होती। हेनरी टैंडी बरतानवी फौज का 26 साला जवान था। जब खंदकों की लड़ाई में जर्मन फौज की शिकस्त हुई और फौज भागना शुरू हुई तो एक मौके पर हिटलर ठोकर खाकर नीचे गिर गया। उसके पीछे बरतानवी फौजी थे जो भागते जर्मनों पर फायर कर रहे थे। हिटलर लाशों पर गिर गया। चंद लम्हे बाद उठा तो उसके हाथों में असलहा भी नहीं था। उसने पीछे मुड़कर देखा तो वहां एक बरतानवी फौजी उस पर राइफल ताने खड़ा था। उस वक्त हिटलर की आंखों में शायद मौत के साए लहराए होंगे, लेकिन कई लम्हे गुजर गए और बरतानवी फौजी ने फायर नहीं किया। बरतानवी फौजी भी तन्हा था, इसलिए शायद किसी और तरफ से भी फायर नहीं आया। कुछ देर बाद हिटलर भांप गया कि बरतानवी फौजी उसे निकल जाने का मौका दे रहा है। हिटलर सर नीचा करके एक तरफ को निकल गया। बहुत अरसे बाद जब जंग अजीम की तस्वीर शाया हुई तो एक तस्वीर में हिटलर ने हेनरी को पहचान लिया
اور اس کے بارے میں مزید معلومات حاصل کی۔ دوسری جنگ عظیم سے پہلے ایک بار برطانوی وزیر اعظم چیمبرلین جب ہٹلر سے ملنے آیا تو ہٹلر نے ہنری ٹینڈی کا شکریہ ادا کرنے کی درخواست کی۔ چیمبرلین نے ہٹلر سے وعدہ کیا کہ وہ لندن پہنچتے ہی ہنری کو فون کرے گا اور ہٹلر کے جذبات اس تک پہنچا دے گا۔ اس طرح ہٹلر نے اپنے محسن کا شکریہ ادا کیا، کیونکہ ایک گولی ہٹلر کو موت کے گھاٹ اتار سکتی تھی اور یوں کئی یہودی اس سفاک قاتل کے ہاتھوں قتل نہ ہوتے۔ دوستو، پہلی جنگ عظیم جو کہ ہٹلر نے ایک عام فوجی کے طور پر لڑی، اسی میں وہ اتحادیوں کے کیمیکل ہتھیاروں کا شکار ہوا، جس کی وجہ سے چند دنوں کے لیے وہ اندھا بھی ہوا، لیکن پھر مختصر علاج کے بعد بصارت ایک بار پھر سے کام کرنے لگی۔ عین ممکن تھا کہ علاج کے بعد اسے دکھائی نہ پڑتا، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ ناظرین، ہٹلر کو اپنی 23 سالہ بھتیجی گیلی راوا سے عشق ہو گیا تھا۔ گیلی نے ایک بار اپنی ایک دوست سے کہا کہ میرا چچا مجھ سے ایسے ایسے مطالبے کرتا ہے کہ کسی کو بتاؤں تو وہ یقین نہ کرے، لیکن یہ راز زیادہ دیر تک چھپا نہ رہا اور یہ سکینڈل اخبارات میں دھول اڑانے لگا۔ ہٹلر کی زندگی تلخ ترین ہو گئی۔ ہٹلر کو اپنا سیاسی کیریئر ختم ہوتا نظر آنے لگا۔ اس کے سوشلسٹ مخالفین نے آسمان سر پر اٹھا لیا۔ دوسری جانب گیلی ان واقعات سے دل برداشتہ ہو گئی، کیونکہ اس پر ناجائز تعلقات کے الزام لگائے جانے لگے۔ یہ دیکھ کر گیلی نے خودکشی کر لی، جسے مخالفین نے قتل قرار دیا۔ قریب تھا کہ ہٹلر کا سیاسی کیریئر ختم ہو جاتا، لیکن ایسے میں اسے گیلی سے ملتی جلتی شکل کی لڑکی 19 سالہ ایوا براؤن مل گئی۔ کہتے ہیں کہ یہ لڑکی ہٹلر سے عشق کرتی تھی، جسے ہٹلر کے فوٹوگرافر نے ہٹلر تک پہنچایا تھا۔ ہٹلر نے ایوا براؤن سے شادی کا اعلان کر کے مخالفین کے منہ بند کر دی۔ یہ اور بات ہے کہ ہٹلر نے ایوا براؤن سے شادی کا وعدہ پورا نہیں کیا، البتہ اپنی موت سے چند گھنٹے پہلے اس نے ایوا سے شادی کر لی، جس کے بعد اس نوبیاہتا جوڑے یعنی ہٹلر اور ایوا نے خودکشی کی۔ ناظرین گرامی، ہٹلر کی عجیب عادت یہ تھی کہ وہ تقریر سے پہلے مختلف انداز میں تصاویر بنوا کر دیکھتا کہ اس کا انداز کیسا لگ رہا ہے۔ اس کام کے لیے اس نے ایک مستقل فوٹوگرافر رکھا ہوا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ چونکہ وہ ایک مصور رہ چکا تھا اور اسے علم تھا کہ انسان کے مر جانے کے بعد تصاویر اس کی باقیات ہوتی ہیں، اس نظریے کا اظہار ہٹلر نے اپنے ایک قریبی ساتھی سے بھی کیا تھا، جبکہ چند افراد مانتے ہیں کہ وہ ظاہری عزت کے لیے ایسا کرتا تھا۔ دی ڈسکوری کے معزز دوستو، ہٹلر کو اس کی مونچھوں کی وجہ سے بھی شہرت ملی۔ ہٹلر جیسی مونچھیں جرمنی میں پہلے سے رواج پا چکی تھی، لیکن ہٹلر نے یہ مونچھیں ایک خاص وجہ سے تراشی تھی۔ وہ وجہ یہ تھی کہ ہٹلر جنگ میں ایک خندق میں چھپا بیٹھا تھا کہ اتحادیوں نے گیس شیل پھینک دیا۔ گیس شیل کے زہریلے دھوئیں سے بچنے کے لیے ہٹلر نے جب دستیاب ماسک پہننے کی کوشش کی تو وہ اس کی بڑی بڑی مونچھوں سے الجھنے لگا، جس پر ہٹلر ماسک نہ پہن سکا اور مجبوراً کئی سیکنڈ تک اسے سانس روکنا پڑا۔ گیس کا اثر ختم ہوتے ہی اس نے لمبا سانس لیا اور جتنی مونچھیں ماسک پہننے میں رکاوٹ بن رہی تھی وہ اندازے سے کاٹ دی، کیونکہ گیس شیل کسی بھی وقت دوبارہ آ سکتا تھا۔ ہٹلر کو اپنی زندگی مونچھوں سے زیادہ پیاری تھی۔ بعد میں اس نے انہی مونچھوں کے سٹائل کو ہمیشہ کے لیے برقرار رکھا، جو آج تک اس کی پہچان ہے۔ ناظرین گرامی، اب بات کرتے ہیں سب سے اہم سوال کی، یعنی ہٹلر کو یہودیوں سے نفرت کیوں تھی؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب حاصل کرنے کے لیے کئی کتابیں لکھی گئیں، مگر سب سے درست بات یہ ہے کہ ہٹلر جرمن قوم کو دنیا کی بہترین قوم سمجھتا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ صرف جرمن قوم ہی دنیا پر حکمرانی کا حق رکھتی ہے اور بہتر انسانی ماحول کے لیے ضروری ہے کہ غلام اور نیچ قومیں ختم کر دی جائیں۔ یہ انسان کی ترقی میں رکاوٹ ہے۔ یہودی چونکہ ایک عرصے سے غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے، اس لیے وہ انہیں گھٹیا قوم سمجھتا تھا۔ مزید یہ کہ پہلی جنگ عظیم میں یہودیوں نے درپردہ جرمن مفاد کے خلاف برطانیہ اور اس کے اتحادیوں کا ساتھ دیا تھا۔ جرمنی میں رہتے ہوئے جرمنی کے خلاف کام کرنا ہٹلر کے نزدیک ناقابل معافی جرم تھا۔ وہ ان کی پرانی تاریخ سے بھی واقف تھا کہ کیسے انہوں نے اللہ کے پیغمبروں سے بدعہدی کی، اور ایک عیسائی ہونے کے ناطے وہ اس سے بھی واقف تھا کہ یہ یہودی علماء ہی تھے جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی دلوانے میں کلیدی کردار ادا کیا تھا۔ اس لیے وہ انہیں ایک لعنت زدہ نسل سمجھتا تھا اور دنیا کو یہودیوں سے پاک کر دینا چاہتا تھا۔ لیکن تلخ حقیقت یہ ہے کہ جب اللہ سزا دیتا ہے تو انصاف سے دیتا ہے اور اس میں ظلم کا پہلو نہیں ہوتا۔ انسان جب خدائی ٹھیکیدار بن جائے تو پھر ہولو کاسٹ بھی ہوتا ہے اور سکوت بغداد بھی۔ ایسا ہر واقعہ سفاکیت و حیوانیت کی مثال بن جاتا ہے۔ ہٹلر کی یہود دشمنی کی ایک اور وجہ یہ بیان کی جاتی ہے
کہ ہٹلر دراصل ایک یہودی کی ناجائز اولاد تھا۔ اس کی ماں چونکہ جرمن تھی، اس لیے وہ اپنی ماں کے ساتھ ہونے والی زیادتی کا انتقام پوری یہودی قوم سے لینا چاہتا تھا، لیکن مورخین اس وجہ کو زیادہ وزن دینے کے لیے تیار نہیں۔ دوستو، ہمیں امید ہے کہ آج کی اس دلچسپ ویڈیو نے آپ کے علم میں ضرور اضافہ کیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی بھی کیجئے، اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔